अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट के एक और लेक्चर के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं सेक्शन 5 चैप्टर नंबर 2 ऑफ ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट 1882। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक छोटा सा रिक्वेस्ट आप लोगों से करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। अगर सब्सक्राइब करेंगे आप लोगों को अच्छे इसी तरह के ब्यूटीफुल लेक्चर मिलते रहेंगे और आप आरामी से घर बैठे ला सीखते रहेंगे और वकील, उम्मीद करता हूँ आप अच्छे वकील भी बनेंगे। तो चलिए जी, सेक्शन 5 किस हवाले से है देखो। एक जो होता है ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट बाय वे यानी ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी बाय एक्ट ऑफ पार्टीज, एक होता है बाय डिग्री ऑफ कोर्ट, एक होता है विल या इनहेरिटेंस। बाय एक्ट ऑफ पार्टीज जो है, जो चैप्टर नंबर 2 है, इसमें बाय एक्ट ऑफ पार्टीज जो हैं वो किस तरह जो है बाय एक्ट ऑफ पार्टी एक प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र होती है वो हम देखते हैं। सबसे पहले जो है सेक्शन 5 जो है ट्रांसफ़र बाय एक्ट ऑफ पार्टीज। देखो, ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट जो है ये यानी 5 चीज़ों को यानी बहुत ज़्यादा हाईलाइट करता है। एक बाय एक्ट ऑफ पार्टीज, जिसमें बाय एक्ट ऑफ पार्टीज में क्या क्या आते हैं, उसमें सेल आता है, उसमें क्या एक्सचेंज आता है, इसके बाद जो है मॉर्गेज, लीज, गिफ्ट, ये जो है बाय एक्ट ऑफ पार्टीज है। अगर हम देखें विल को, वसीयत को या इनहेरिटेंस को, उसमें बाय एक्ट ऑफ पार्टीज नहीं होती, बल्कि वो या डिग्री ऑफ कोर्ट अगर कोई डिग्री देता है किसी इंसॉल्वेंसी के हवाले से या किसी प्रॉपर्टी की जब्तगी के हवाले से, तो वहाँ कोई एक्ट यानी कोई दो पार्टियों के दरमियान कोई एक्ट नहीं होती, डिग्री ऑफ कोर्ट होता है, यानी कोर्ट के फैसले के मुताबिक यानी प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र होती है। अगर हम वसीयत को उठाएं, वहाँ भी कोई दो पार्टियों के दरमियान कोई एग्रीमेंट, कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता। अगर हम इनहेरिटेंस को उठाएं तो वहाँ भी कोई दो पार्टियों, एक्टिव पार्टियों के दरमियान कोई ऐसी यानी कॉन्ट्रैक्ट नहीं होती। जब कोई बंदा मर जाता है, उसकी जो तरका है या प्रॉपर्टी है, जायदाद है, वो उसके बच्चों तक या उसके लीगल यानी जो लीगल उसके रिप्रेजेंटेटिव उनको मिलता है। तो इसी तरह चलिए हम आज अपनी पहली जो सेक्शन नंबर 5 है इसकी तरह आते हैं। ट्रांसफ़र बिटवीन लिविंग पर्सन। इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स मैं आप लोगों को बताऊंगा इस सेक्शन के ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट के सेक्शन नंबर 5 के जो इंग्रेडिएंट्स है वो ये हैं। सबसे पहले जो है ट्रांसफ़र बाय एक्ट ऑफ पार्टीज, ये तो इसकी टाइटल है इस जो चैप्टर है इसकी। ट्रांसफ़र बिटवीन लिविंग पर्सन आर टू हिज ओन सेल्फ बाय वे ऑफ ट्रस्ट। देखो, ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी से मुराद यहाँ ये है कि ट्रांसफ़र बिटवीन लिविंग पर्सन, जिस तरह मैंने आप लोगों को बताया कि भाई यहाँ पे दो यानी पार्टियों के दरमियान ट्रांसफ़र होती है, यानी ए एंड बी दोनों जिंदा हैं उस वक्त। अगर एक अपनी प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करता है किसी मरे हुए शख्स या अनबर्न पर्सन के नाम पे, वो ट्रांसफ़र नहीं होता, वो वैलिड ट्रांसफ़र नहीं है। अगर कोई बंदा दो जिंदा बंदों के दरमियान, दो पार्टीज के दरमियान, उस ट्रांसफ़र को क्या कहता है? ये कहता है ये ट्रांसफ़र जो है इन दोनों के दरमियान होना चाहिए, दो लिविंग पर्सन के बराबर। यह कहता है कि भाई एक बंदा अपने आप को भी ट्रांसफ़र कर सकता है प्रॉपर्टी, एक बंदा अपने आप को भी ट्रांसफ़र कर सकता है। किस तरह ट्रांसफ़र कर सकता है? फॉर एग्जाम्पल, मैं एक ट्रस्ट क्रिएट करता हूं और अपने आप को ट्रस्टी करके किसी को बेनिफिशियरी यानी किसी को बेनिफिशियरी बनाता हूं और मैं उस ट्रस्ट अपने आप को ट्रस्टी बनाकर उस प्रॉपर्टी की मिल्कियत अपने पास रखता हूं, तो ये भी हो सकता है, ये भी मुमकिन है। इसके अलावा इन प्रेजेंट और फ्यूचर कह रहा है कि सेक्शन 5 की एक इंग्रेडिएंट ये भी है कि यहाँ पे प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र होती है इन प्रेजेंट और इन फ्यूचर। यहाँ इन प्रेजेंट या इन फ्यूचर से क्या मुराद है?
ان پریزنٹ اور ان فیوچر سے مراد یہاں یہ ہے کہ جناب اگر کوئی بندہ پراپرٹی ٹرانسفر کرتی ہے، وہ پراپرٹی دو پارٹیوں کے درمیان، زندہ پارٹیوں کے درمیان ہے، کوئی کنٹریکٹ ہے، لیکن وہ کنٹریکٹ ایگریمنٹ ٹو سیل ہو سکتا ہے، لیکن یہاں پہ یہ ضروری ہے کہ پراپرٹی کا ہونا ضروری ہے. یعنی اگر پراپرٹی ہے تو پھر کنٹریکٹ ٹھیک ہے، یعنی پراپرٹی کسی بوقت کنٹریکٹ بھی ٹرانسفر ہو سکتی ہے اور فیوچر میں بھی ٹرانسفر ہو سکتی ہے، لیکن پراپرٹی کا ہونا ضروری ہے. اگر پراپرٹی موجود نہیں، سبجیکٹ میٹر غائب ہے، نہیں ہے، موجود نہیں ہے، تو اس وقت جو ہے وہ انویلڈ ٹرانسفر ہوگی، وہ صحیح کنٹریکٹ نہیں ہوگا. تو پراپرٹی کا ہونا ضروری ہے، چاہے وہ کنٹریکٹ کے وقت یعنی ٹرانسفر ہوتی ہے، یا 1 مہینہ بعد ٹرانسفر ہوتی ہے، 1 سال بعد ٹرانسفر ہوتی ہے، لیکن سبجیکٹ میٹر کا ہونا ضروری ہے. اس کے علاوہ can also to a company، دیکھو a person can also transfer a property to a company or association. دیکھو ایک ایسوسیشن، ایک کمپنی بھی پراپرٹی ٹرانسفر کر سکتی ہے. دیکھو شوکت خانم ہے، اٹس لیگل پرسن. شوکت خانم ایک لیگل پرسن ہے، اس کی ایک حیثیت ہے، قانون نے اس کو ایک لیگل پرسن کی حیثیت دی ہے. کہہ رہے کہ آپ ایک کمپنی کو، ایک ایسوسیشن کو بھی آپ پراپرٹی ٹرانسفر کر سکتے ہیں، ویدر the company or association is incorporated، اگر وہ سند یافتہ ہے یا نہیں ہے، لیکن اس کی ایک وجود ہے، ایک اس کی وجود ہے، آپ اس کو پراپرٹی ٹرانسفر کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ وہ بھی اپنی پراپرٹی کسی لیگل پرسن کو ٹرانسفر کر سکتی ہے. تو اس کے علاوہ why inheritance and will excluded from this act. ٹرانسفر آف پراپرٹی ایکٹ سے انہیریٹنس اور ول کو کیوں علیحدہ کیا گیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ بھئی ٹرانسفر آف پراپرٹی، ول اور جو انہیریٹنس تھے وہ پہلے سے موجود تھے. اس کے علاوہ یہاں امپورٹنٹ پوائنٹ یہاں یہ ہے کہ یہاں یہ جو ٹرانسفر ہوتی ہے لیونگ پرسن کے درمیان ہوتی ہے، یا انہیریٹنس میں ٹرانسفر ہوتی ہے وہ جو ہے وہ لیونگ پرسن نہیں ہے. ول اگر کوئی وصیت کیا ہے یا کوئی کورٹ آف ڈگری، جس طرح میں نے کہا، اس طرح انہیریٹنس، جس طرح میں نے پہلے آپ لوگوں کو بتایا. سبجیکٹ آف ٹی پی اے ریگارڈنگ ٹرانسفر، دیکھو یہ سبجیکٹ ہیں، یعنی ٹرانسفر آف پراپرٹی ایکٹ ان چیزوں پر زور دیتا ہے. سیل، سیکشن 54 مارگیج، لیز، ایکسچینج، گفٹ، ان 5 چیزوں کے ساتھ ڈیل کرتی ہے ٹرانسفر آف پراپرٹی ایکٹ. سیل، اور یہاں ایکشنیبل کلیم بھی ہے، لیکن یہاں ٹرانسفر سے متعلق، یعنی ان چیزوں کو آپ منتقل کر سکتے ہیں، یعنی ان چیزوں کو آپ منتقل کر سکتے ہیں بذریعے سیل. پراپرٹی کو بذریعے سیل منتقل کر سکتے ہیں. سیل سے کیا مراد ہے؟ آپ کسی کو پراپرٹی ٹرانسفر کرتے ہو، یعنی پیسوں کے عوض، ایموویبل پراپرٹی پیسوں کے عوض اگر آپ سیل کرتے ہیں تو یہ سیل ہے. مارگیج، آپ کسی کو پراپرٹی لون دے کر اس کی کوئی پراپرٹی اپنے پاس سیکیورٹی رکھتے ہو، یہ مارگیج ہے. ہم اس پر آئیں گے، اس کے کائنٹس ہم پڑھیں گے، لیکن میں سرسری یہاں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ ہم یعنی سبجیکٹ میٹر، یعنی کن چیزوں کو کن ویز میں ہم ایک پراپرٹی کو منتقل کر سکتے ہیں. لیز ہے کہ کرائے پر دینا، گروی رکھنا. یہ ایکسچینج، بارٹر جو ہے ہم سیل آف گڈس ایکٹ میں ہم پڑھے تھے، بارٹر. اور گفٹ کہ ود آؤٹ اینی کنسیڈریشن آپ ایک پراپرٹی کسی کو دے دیتے ہیں. دیکھیں جی یہاں ایک پوائنٹ اور بھی ہے، دیکھیں جی یہاں ایک پوائنٹ اور ہے، an interest can also be transfer. دیکھیں آپ ایک پراپرٹی میں، جب ایک پراپرٹی میں آپ کے یعنی آپ کے پاس اگر کوئی گھر ہے، اس کے یعنی اس میں بہت سارے رائٹ ویسٹ کرتے ہیں. ایک پراپرٹی میں بہت سارے رائٹ ہوتے ہیں. ان رائٹ میں سے اگر آپ کسی ایک رائٹ کو این انٹرسٹ، ایک رائٹ کو بھی آپ ٹرانسفر کر سکتے ہیں. جس طرح مارگیج میں آپ
کچھ رائٹ کو ٹرانسفر کرتے ہیں. یعنی آپ پورے پراپرٹی ٹرانسفر نہیں کر سکتے, نہیں کرتے. یعنی آپ کہتے ہیں کہ بھئی آپ یہ پراپرٹی انجوائے کرو کسی ایک حد تک, جب تک میں آپ کو آپ کی لون واپس کروں. یہاں پہ لیز پہ آپ پراپرٹی دے دیتے ہیں, ابسولوٹ ٹرانسفر نہیں کرتے, صرف انجوائمنٹ, وہ انجوائے کر سکتا ہے اور آپ کو رینٹ دیتا ہے. یہ انتہائی اہم پوائنٹ ہے. دیکھو, این انٹرسٹ آف دا پراپرٹی, یعنی ٹرانسفر میں یعنی آپ ایک یعنی پراپرٹی کی ایک انٹرسٹ, ایک رائٹ بھی آپ ٹرانسفر کر سکتے ہیں. دیکھو آپ کے پاس بہت سارے رائٹ ہوتے ہیں, ان سارے رائٹس میں سے آپ ایک رائٹ کسی کو ٹرانسفر کرتے ہیں, وہ بھی منتقلی یا جائیداد کی منتقلی میں آتا ہے. ٹرانسفر آف پراپرٹی کی ڈیفینیشن میں وہ بھی آتا ہے. تو یہ تھا آج کا لیکچر. تو جناب امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو پسند آئے گا. اگر پسند آیا ہے آپ نے لائک ضرور کرنا ہے یار, لائک بنتا ہے کیونکہ وقت سب کچھ ہمارا آپ لوگوں کے لیے. تو ایک لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا کیا مشکل بات ہے. مجھے دیجیے اجازت, اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ, بائے.